अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं फैसल अब्बास। 12 अक्टूबर का नाजरीन आगाज हो चुका है और आज के रोज की सबसे जो बड़ी खबर है वो आपके सामने रखेंगे और उसी के साथ ही आपको बताएंगे कि किस तरह से इस मौजूदा रियासत ने रात गए गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू किया, लोगों के घरों के ऊपर छापे मारे गए। कुछ वीडियोस हमारे सामने आई हैं, उनका भी जिक्र करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको बताएंगे कि नाजरीन आईनी तरमीम के हवाले से क्या हुकूमत जो है वो 6 महीने इसको डिले करने का सोच रही है। एक ऐसा बयान सामने आया है और नवाज शरीफ साहब के बड़े ही क्लोज समझे जाने वाले एक सेनेटर हैं इरफान सिद्दीकी साहब, उन्होंने जो बयान दिया है उस बयान के पीछे छुपा राज क्या है और इस वक्त जो है वो क्या वाकई विफाकी हुकूमत जो है वो ये सोच रही है कि 6 महीने इस अमेंडमेंट को जो है वो डिले कर दिया जाए और 6 महीने के बाद फिर एक और अटेम्प्ट की जाए। इसमें आपसे गुजारिश ये है कि अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। सबसे पहले रात को जो सेनेटर इरफान सिद्दीकी हैं उन्होंने एक इंटरव्यू दिया। उस इंटरव्यू में उनसे पूछा गया कि आप हमें बताएं कि क्या मौलाना फजलुर रहमान जो है वो आपके साथ हैं। तो उन्होंने कहा कि अभी तक मौलाना फजलुर रहमान जो है वो हमारे साथ नहीं है, ना ही तो वो कौमी असम्बली के अंदर हैं और ना ही सेनेट के अंदर हैं। तो अगर मौलाना फजलुर रहमान हमारे साथ नहीं होते तो फिर हमें सेनेट में भी मुश्किल होगी, फिर उसके बाद हमें जो है वो कौमी असम्बली के अंदर भी मुश्किल होगी। और मौलाना फजलुर रहमान के बगैर आईनी तरमीम लाना इंतहाई इम्पॉसिबल है। चाहे वो चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा से जो है वो एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से 63A का फैसला भी लिया गया, लेकिन उसके बावजूद भी मौलाना की जो रजामंदी है, हुकूमत के साथ मौलाना का खड़ा होना, वो इंतहाई अहमियत का हामिल है। अब सेनेटर इरफान सिद्दीकी रात को कह रहे थे कि अगर मौलाना फजलुर रहमान हमारा साथ नहीं देते तो फिर हमें ये अमेंडमेंट जो है वो 6 महीने डिले कर देनी चाहिए। अब सेनेटर इरफान सिद्दीकी कौन है? नवाज शरीफ के बड़े क्लोज हैं, शहबाज शरीफ साहब के बड़े क्लोज हैं, सीनियर जो है वो रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। तो इसका मतलब है कि इस वक्त विफाकी हुकूमत ये सोच रही है कि इसको अमेंडमेंट को 6 महीने डिले कर दिया जाए। मौलाना फजलुर रहमान के साथ बार बार मुलाकातें तो जरूर हो रही हैं, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान भी शायद अब ये जान चुके हैं कि उनके घर पर जब भी मुलाकात होती है तो 20 से 25 मीडिया की गाड़ियां साथ जाती हैं। उसके बाद या तो बिलावल भुट्टो जा रहा है या मोहसिन नकवी जा रहा है या जो है एस्टेब्लिशमेंट अपने जितने भी उनके नुमाइंदे हैं एस्टेब्लिशमेंट अपने नुमाइंदे भेज रही है कि जाओ मौलाना को मनाओ। तो मौलाना को अपनी औकात का पता चल चुका है। बल्कि एक खबर भी थी, मौलाना शायद इस वजह से नाराज हैं। एक खबर ये थी कि जब ये इलेक्शन हो रहा था 8 फरवरी का, तो उस इलेक्शन के दौरान नवाज शरीफ ने जब ये सोच रखा था कि वो वज़ीर आज़म बनेंगे और उस वक्त तो नवाज शरीफ जितने भी फैसले कर रहे थे वो वज़ीर आज़म के तौर पर फैसले कर रहे थे 8 फरवरी के इंतखाबात से चंद रोज़ पहले। तो उसमें उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट को कहा कि मौलाना को इतनी सीटें नहीं देनी कि मौलाना अपनी औकात भूल जाए। ये नवाज शरीफ के अल्फाज थे और उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट से ये मुतालबा किया था कि मौलाना फजलुर रहमान जो है वो कभी भी हमें धोखा दे सकता है, तो उस पर एतबार नहीं किया जा सकता और मौलाना फजलुर रहमान को इतनी सीटें हमने नहीं जितवानी। और फिर जरा ये भी बताते हैं कि ये वाली खबर जो है वो मौलाना फजलुर रहमान को पता चल गई कि नवाज शरीफ ने एस्टेब्लिशमेंट से कहा कि मौलाना फजलुर रहमान को इतनी सीटें नहीं जितवानी कि मौलाना अपनी औकात भूल जाए। तो उस वजह से शायद मौलाना फजलुर रहमान बड़े सख्त नाराज हैं। मुलाकात जरूर करते हैं, वो एस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे हों, वो पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे हों, नून लीग के नुमाइंदे हों, उनसे मुलाकात जरूर करते हैं, लेकिन उन्होंने हरी झंडी किसी को नहीं दिखाई। रात को जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया उसमें उन्होंने बड़ी डिटेल से कहा है। तो अब हुकूमत ये सोच रही है कि अमेंडमेंट को जो है वो 4 से 6 महीने डिले कर दिया जाए और उसके बाद फिर कोई ना कोई अटेम्प्ट की जाए। बेशक ये जिम्मेदारी जो है पहले मोहसिन नकवी के पास थी, वो बुरी तरह से मोहसिन नकवी नाकाम हुआ। अब बिलावल भुट्टो जरदारी को ये सौंपी गई है, लेकिन उसके बावजूद भी हुकूमत के पास नंबर पूरे नहीं है और इस वक्त हुकूमत सोच रही है कि अमेंडमेंट को 6 महीने या 4 महीने के लिए डिले कर दिया जाए इस प्रोसेस को। अब दूसरी खबर आते हैं। दूसरी खबर नाजरीन ये है कि एक तरफ शंघाई ताउन कॉन्फ्रेंस हो रही है और उस कॉन्फ्रेंस के पेश नज़र सिक्योरिटी सख्त की जा रही है। उस कॉन्फ्रेंस के पेश नज़र जब तहरीक इंसाफ ने 15 तारीख को डी चौक की कॉल दी तो अता तारड़ साहब ने ट्वीट किया। वो कहते हैं कि जनाब फितने को हम किसी सूरत में नहीं आने देंगे, बल्कि मुतअद्दिद सोशल मीडिया पर जो है वो तहरीक इंसाफ पर इस बात पर तनकीद हुई कि तहरीक इंसाफ को 15 अक्टूबर को डी चौक ऊपर धरने की कॉल नहीं देनी चाहिए।
کیونکہ شنگھائی تعاون کانفرنس ہو رہی ہے اور اس میں تقریباً 12 سے زائد ممالک کے جو نمائندے ہیں وہ آ رہے ہیں، اور پاکستان کے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے، بے شک بڑے اعزاز کی بات ہے، لیکن ان کو میرا ایک چھوٹا سا جواب ہے، شاید آپ اس سے اتفاق کریں یا نہ کریں۔ اگر شنگھائی تعاون کانفرنس پاکستان کے اندر ہو رہی ہے، آپ دیکھیں کہ آج کے روز جو پاکستان کے 4 سے 5 اضلاع ہیں ان کے اندر دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے، وہاں پر شنگھائی تعاون کانفرنس کا آپ کو خیال نہیں آیا۔ اس کے بعد اسلام آباد کے سیکٹر F7 میں رات کو چھاپا مارا گیا اور وہاں پر ایم این اے کے گھر کے اوپر جو ہے وہ 3 لوگوں پر تشدد کیا گیا، پوش ایریے کے اندر، F7 کی بات کر رہا ہوں۔ وہاں پر آپ کو یہ یاد نہیں آئے گا کہ اسلام آباد کے اندر شنگھائی تعاون کانفرنس ہو رہی ہے، ہم اس قسم کی حرکات کو روک دیں۔ اسی کے ساتھ ہی جو ہے وہ باقی جتنے ایم این ایز ہیں، گجرانوالہ رات ایک ایم این اے کے گھر کے اوپر چھاپا مارا گیا، وہ اس کی ڈیٹیل میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ وہاں پر آپ کو یہ خیال نہیں آتا کہ پاکستان کے اندر شنگھائی تعاون کانفرنس ہو رہی ہے اور ہم اس قسم کے ہتھ کنڈے چھوڑ دیں۔ ریاست حکومت اپنی طرف سے ساری کوشش کر رہی ہے کہ امنڈمنٹ کے لیے بندے پورے کیے جائیں اور تحریک انصاف کو دبایا جائے، لیکن دوسری جانب جب تحریک انصاف نے کال دی ہے ڈی چوک کی تو پھر یہ بلبلا اٹھے ہیں کہ 15 کو تو شنگھائی تعاون کانفرنس ہو رہی ہے، تو تحریک انصاف کو اس بات کا سوچنا چاہیے۔ اگر تحریک انصاف کو سوچنا چاہیے تو اس سے پہلے حکومت کو، ریاست کو، اسٹیبلشمنٹ کو یہ سوچنا چاہیے کہ پاکستان کے اندر ہم کون سی ایسی صورتحال کریٹ کر رہے ہیں کہ 15 اکتوبر کو تحریک انصاف بےپر بھی سکتی ہے۔ تحریک انصاف جو ہے وہ جس طرح سے عمران خان کے ملاقاتوں کے اوپر پابندی لگائی گئی ہے، بلکہ اب عمران خان بشرا بی بی کے حوالے سے بڑی تشویشناک خبر سامنے آئی ہے، وہ بھی آپ کے سامنے رکھوں گا، لیکن میرے خیال میں ریاست کو اور اسٹیبلشمنٹ کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ اگر 15 کو کانفرنس ہو رہی ہے تو اس کانفرنس کے پیش نظر تحریک انصاف کے گھروں کے اوپر جو چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ اب سب سے پہلے میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں اسلام آباد کا سیکٹر ہے F7 میں سابق ایم این اے ہیں چودھری اجاز، جن کے گھر کے اوپر چھاپا مارا گیا ہے ناظرین رات کو، ٹھیک ہے۔ اس چھاپے کے دوران ان کے 3 ملزمان پر بدترین تشدد کیا گیا ہے۔ تھے کون جناب؟ وہ کہتے ہیں کہ 3 ویگو ڈالے آئے تھے جس میں 51 نقاب پوش لوگ تھے، 3 ویگو ڈالے آئے تھے جس میں 31 جو ہے وہ نقاب پوش لوگ تھے۔ ملازمین کو مارا گیا، ان کو پر جو ہے وہ تشدد کیا گیا۔ چودھری اجاز کے جو بھائی ہیں ایم این اے چودھری امتیاز، ان کا ووٹ لینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ آپ امینڈمنٹ کے اندر ووٹ دیں۔ یہ کتنے دن پہلے کی بات ہے؟ کانفرنس سے 2 دن پہلے کی بات ہے کہ آپ ایم این اے کے گھر کے اوپر چھاپا مار رہے ہیں، تو آپ کو یہ بھی سمجھ ہونی چاہیے کہ تحریک انصاف اس پر کیا رد عمل دے گی۔ دوسرا، گجرانوالہ میں خرم دستگیر کو جن تحریک انصاف کے نمائندے نے ہرایا تھا وہ ہیں جناب مبین عارف جٹ، ان کے گھر کے اوپر کل چھاپا مارا گیا ہے اور پولیس کی 20 سے زائد گاڑیاں اور نقاب پوش لوگ موجود تھے، اور انہوں نے جا کر مبین عارف جٹ کے جو گھر ہے اس میں جو ہے وہ چیزیں توڑی، ان کے ملازمین کو گرفتار کیا، مارا، اور ان کی جو مبین عارف جٹ ہیں ان کا ووٹ لینے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کے کاروبار کو بند کر دیا گیا ہے۔ اس سے پہلے بھی وہ موجودہ ریاست، موجودہ حکومت اور موجودہ اسٹیبلشمنٹ ان کے پیچھے لگی رہی، لیکن انہوں نے انکار کیا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ دوسری جانب اگر تحریک انصاف ڈی چوک کی کال دیتی ہے تو پھر یہ ریاست کہتی ہے کہ جی شنگھائی تعاون کانفرنس ہو رہی ہے تو آپ اس کو نہ کریں، یا تحریک انصاف جو ہے وہ ریاست مخالف ایجنڈے استعمال کر رہی ہے۔ یہ میرے خیال میں جو ہے وہ بالکل جھوٹی من گھڑت، اور اگر اتنا ہی آپ پاکستان سے محب وطن ہیں تو پھر آپ روکیں ان ساری چیزوں کو جو تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہی ہیں۔ ایک تو خبر یہ ہے کہ عمران خان کی جان کو خطرہ ہے، ان کے کان کے اندر جو ہے وہ انفیکشن ہو چکا ہے، اور پچھلے 1 ہفتے سے ان کو کہیں دھوپ پر نہیں بٹھایا گیا، ان کو اپنی جس کوٹھی کے اندر عمران خان کو رکھا ہوا ہے اس سے باہر اڈیالہ جیل کے اندر نہیں آنے دیا جا رہا، مطلب اس کوٹھی کے باہر سے نہیں آنے دیا جا رہا۔ پہلے وہ بیرک تھی جس کے اندر وہ واک کیا کرتے تھے، یا پھر وہ کیونکہ میں اڈیالہ جیل جاتا رہا ہوں تو وہاں پر ہم نے دیکھا کہ جہاں پر سماعت ہوتی تھی مختلف کیسز کی، جو کمیونٹی ہال ہے وہاں تک عمران خان آتے تھے تو فضا ان کی ہوا لے رہے تھے، لیکن اب ایسی سہولیات بند کر دی گئی ہے۔ دوسری تشویشناک خبر یہ تھی کہ بشرا بی بی کے حوالے سے ان کی فیملی سے رابطہ کیا گیا ہے، اور ان کی فیملی سے رابطہ کر کے کہا گیا ہے کہ بشرا بی بی کو کون سی ایسی ٹیبلٹ روٹین بیس یوز کرتی ہیں وہ ٹیبلٹ ہمیں بتائی جائے۔ اس کا مطلب ہے
کہ بشرا بی بی کی طبیعت ناساز ہے، بہت خراب ہے، کیونکہ بار بار ان کی فیملی سے کانٹیکٹ کیا جا رہا ہے کہ آپ ہمیں بتائیں کہ بشرا بی بی کون سی ایسی ٹیبلٹس استعمال کرتی تھی اپنی روٹین وائز ٹیبلٹ، تو وہ ان کو دینی ہے۔ ریاست اس حد تک پاگل ہو چکی ہے، اب تحریک انصاف نے بھی یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اگر عمران خان سے ملاقات نہیں کروائی جاتی، اگر عمران خان کی خیریت دریافت نہیں کروائی جاتی، تو پھر اس کے بعد 15 تاریخ کو اگر ایک جانب شنگھائی تعاون کانفرنس ہو رہی ہوگی تو دوسری جانب تحریک انصاف جو ہے وہ ڈی چوک پر ہوگی، اور وہاں پر جو منظر نامہ ہوگا وہ وہی منظر نامہ ہوگا جو اس سے پہلے ہم آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں جب تحریک انصاف ڈی چوک پر آئی تھی۔ تو پاکستان کی کون سی تصویر آپ شنگھائی تعاون کانفرنس کے نمائندوں کے سامنے رکھیں گے کہ ہم آپ کے سامنے تو بڑے میمو مچلے بن کے، اور آپ کے سامنے تو ہم بڑے شریف اور بڑے جناب محب وطن بن کر کھڑے ہیں، اور بڑے ڈیکورم والے اور بڑے ڈیموکریسی کے بندے کھڑے ہیں، ٹھیک ہے، اور دوسری جانب وہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں اور وہ لوگ اپنا حق مانگ رہے ہیں، اپنے لیڈر سے ملاقات کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن وہ ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی۔ اس سے جڑی مزید جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔